بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بندہ ناچیز آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کرنے جا رہے ہیں خواب میں شادی دیکھنے کے حوالے سے، اس کی مختلف صورتیں اور مختلف تعبیریں ہیں۔ اگر آپ ان تمام تعبیرات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل نواز افیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اسے ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین اگر کسی نے خواب میں شادی کو دیکھا ہے اور خواب دیکھنے والا کنوارا لڑکا یا لڑکی ہے تو خواب دیکھنے والے کی ابھی تک کہیں منگنی بھی نہیں ہوئی، رشتہ پکا کہیں نہیں ہوا، تو خواب دیکھنے والا لڑکا ہے یا لڑکی ہے، جلد ان کی شادی کا بندوبست ہوگا۔ ہاں اگر یہی خواب لڑکا یا لڑکی جن کی منگنی یا شادی کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے وہ لوگ دیکھتے ہیں تو یہ محض ان کا ایک ذہنی خیال ہے، اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے۔ ہاں اگر اس طرح کا کوئی خواب چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو لیکن وہ مریض یا مریضہ ہو، اس طرح کا خواب دیکھتے ہیں تو یہ ان کی موت کے واقع ہو جانے کی علامت ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شادی شدہ مرد ہو یا عورت ہو، اپنی دوسری شادی ہوتے دیکھتا یا دیکھتی ہے خواب میں، اس نے اگر یہ شادی نکاح تک کے کاموں میں دیکھی ہے تو پھر یہ نعمت ملنے کی دلیل ہے۔ وہ نعمت اولاد کی بھی ہو سکتی ہے، کوئی اور بھی ہو سکتی ہے۔ اگر نکاح کے بعد کی رسمیں بھی ساری کی ساری خواب میں دیکھی ہیں تو خواب دیکھنے والے کو غم پریشانیاں ملنے کی دلیل ہے۔ ہاں اگر اس طرح کا کوئی خواب مریضہ دیکھتی ہے یا مریض دیکھتا ہے تو یہ اس کے موت کے واقع ہو جانے کی دلیل ہوگا۔ ہاں اگر کسی نے خواب میں دوسری شادی کی اور عورت کو بیاہ کر اپنے گھر لے آیا ہے، گھر والے سارے کے سارے خوش اور خرم ہیں، خواب دیکھنے والے کو اللہ تبارک و تعالی دولت سے مالا مال فرمائیں گے، امیر کبیر شخص بن جائے گا اور عیش اور عشرت کے ساتھ اپنی زندگی گزارے گا۔ یا معبرین کہتے ہیں کہ اگر اس کے اوپر کوئی تکلیفیں مصیبتیں اور پریشانیاں ہیں وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی، ان سے نجات پائے گا۔ ہاں اگر کسی نے خواب میں دوسری شادی تو کی لیکن دلہا یا دلہن اپنے گھر نہیں لائے، خواب دیکھنے والے کے لیے یہ خواب اچھا نہیں ہوگا، اس کی تعبیر بہت بری ہے۔ اسی کے ریلیٹڈ اگر کوئی خواب میں اپنی بیوی کی شادی ہوتے دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی اچھی نہیں ہوگی۔ اور اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے شادی کی ہے لیکن اس کی جو دلہن ہے وہ سیاہ رنگ کی ہے اور چھوٹے قد کی ہے، خواب دیکھنے والے کے لیے یہ خواب اچھا خواب ہے۔ اکثر معبرین کے نزدیک عورت کے سیاہ رنگ یہ اس کے مال کی کثرت پر دلالت کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مال کی دولت سے مالا مال فرمائیں گے، اور اس کا چھوٹا قد اس کی چھوٹی عمر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس کی جو بیوی ہوگی وہ چھوٹی عمر کی ہوگی۔ اسی کے ریلیٹڈ اگر کوئی خواب میں کسی طوائفہ عورت سے شادی کرتا ہے تو یہ بھی بے انتہا قسم کا مال اور دولت ملنے کی علامت ہوگا۔ ہاں اگر کوئی خواب میں کسی کتیا سے، کسی خنزیر سے، کسی ایسے حرام جانور سے جس سے لوگ کراہت کرتے ہیں وہ شادی خواب میں کرتا ہے تو یہ خواب دیکھنے والے کے لیے اچھا خواب نہیں ہے، وہ اس سے کوئی اپنی زندگی میں کوئی برا کام، کوئی گھٹیا کام ہوگا جس کی وجہ سے لوگوں میں اس کی بدنامی ہوگی۔ ہاں اگر کوئی شادی شدہ عورت اپنا دوسرا شوہر دیکھتی ہے، شادی کو نہیں دیکھا صرف اپنا دوسرا شوہر دیکھا ہے، یہ بھی زیادتی مال کی علامت ہوگا۔ ناظرین یہ تھی خواب میں شادی دیکھنے کے حوالے سے چند ممکنہ تعبیرات، اس کے علاوہ اس کی کئی صورتیں اور کئی تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں یا آپ ہم سے استخارہ کرانا چاہتے ہیں یا آپ ہم سے اپنے بچوں کو آن لائن قرآن کریم پڑھوانا چاہتے ہیں یا اور کوئی روحانی مسئلہ ہم سے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں،
हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट फरमा लें 03-4863-26277। आप हमसे रابطہ कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपकी और हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।